حضرات مومنین، ابھی آپ کے سامنے بہت ہی خوبصورت انداز میں مدح مولا کر رہے تھے جناب حسن مہدی صاحب، اور دیکھیے اس طرح سے جو شعرا حضرات کی فہرست تھی وہ اب ہمارے جو تمام ہو چکی ہے، مگر 17 ربیع الاول کو جب میں آپ کے یہاں آیا تھا نظامت کرنے کے لیے اور پھر اس کے بعد آج آ رہا ہوں، تو 17 ربیع الاول کو تو مجھ سے کہا گیا تھا کہ آپ چونکہ ترنم میں بھی پڑھتے ہیں لہذا پڑھ دیجئے گا، لیکن آج اس عادت سے محروم نہیں رہنا چاہتا، اس لیے کہ ہمارے مولانا عبدی صاحب یہاں تشریف فرما ہے اور آگا کا بھی یہی کہنا ہے کہ آپ کی آواز اچھی ہے، اب پتہ نہیں اچھی ہے کہ نہیں، میں سناتا ہوں آپ کو ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں، سماعت فرمائیں گے ایک صلوات کا سہارا دیں، دیکھیے جو بات میں شروع سے کہہ رہا تھا آخر میں وہی چیز اب پیچھے سے اشارہ ہو رہی ہے، آپ حضرات اب دونوں طرف کی باتوں کو مان کر کے آگے آ جائیے برائے مہربانی، اس لیے کہ جو پیچھے کا مجمع ہے وہ کھڑا ہوا ہے باہر، آپ حضرات اگر واقعی میری آواز سن رہے ہیں تو آپ حضرات ذرا سا صلوات پڑھتے ہوئے آگے آ جائیے، آوازیں بلند، نعرے صلوات، بس دو تین سے بس دو تین شعر اور زحمت تمام، اس کے بعد سرود کا آپ کے سامنے اہتمام کیا جائے گا، ایک الگ انداز میں آپ کے سامنے جو ہے منقبت پیش کی جائے گی، تین چار شعر ہیں جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، حضرات سماعت فرمائیں گے، آئے میرے امام زمانے ایسی شانی سے، آئے میرے امام زمانے ایسی شانی سے، ارے باتیں زمین کرنے لگی آسمان سے، باتیں زمین کرنے لگی آسمان سے، بطور خاص دیکھیں گے کہ مولا تیرے ظہور کی کب آئے گی خبر، یہ انتظار کم تو نہیں امتحان سے، یہ انتظار کم تو نہیں امتحان سے، تو غیبت میں آخری ہے جو زہرا کا لاڈلا، اسی کا ظہور ہوگا خدا کے مکان سے، اسی کا ظہور ہوگا خدا کے مکان سے، تو دیوار کا بفر سے ہنسے گی یہ دیکھنا، آئے گا آخری علی پہلے کی شان سے، آئے گا آخری علی پہلے کی شان سے، صلوات پڑھ دیں حضرات، دیکھیے حضرات یہاں جشن کا ماحول ہے اور اب شعرا حضرات کی فہرست ختم ہو گئی ہے، مگر ابھی آپ کے سامنے سرود ہوگا، ایک عجب ایک الگ انداز ہوگا جس کو آپ ملاحظہ کیجئے گا، آئیے میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ ان تمام بچوں کو آواز دے رہا ہوں جو ایک الگ انداز میں آپ کے سامنے جو ایک اہتمام کیا گیا، ان تمام لوگوں کے استقبال کے لیے آپ باوازِ بلند صلوات پڑھ دیں حضرات۔